22 رجب کون سی رجب میرے آقا کاتب وحی امت کے مامو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم آ رہا ہے میرے معاویہ پہ نسب و شتم کرو حضرت معاویہ پہ نسب و شتم کرو بے شک معاویہ ہے ہاں ہاں بے شک معاویہ ہے وفادار صحابہ آگئے میدان میں وفادار صحابہ لو آگئے میدان میں وفادار صحابہ لو آگئے میدان میں وفادار صحابہ بولا آپ کو اگر کسی کی عزت کرنی ہے تو اس کے لیے آپ نے کوالٹی کیا رکھی ہے معیار کیا رکھا ہے میں نے کہا سنو معیار عزت کا ہے حقدار وفادار صحابہ عزت کا ہے حقدار وفادار صحابہ ذلت کا سزاوار ذلت کا سزاوار غدار صحابہ آگئے میدان میں وفادار صحابہ لو آگئے میدان میں وفادار صحابہ بولو سبحان اللہ